اصولی طور پر یہ بات ثابت ہے کہ حضور پر جادو ہوا اور جادو کا کچھ اثر بھی آپ پر ظاہر ہوا اور اس کے ازالے کے لیے یہ صورتیں نازل کی گئیں اس پہلو سے بھی یہ ثابت ہو جاتا ہے اس لیے کہ جادو کا جو قصہ ہے نبی احکم صلی اللہ علیہ وسلم پر وہ میں آپ کے سامنے اس وقت اجمالاً بیان کر دیتا ہوں یہ ہماری تفسیروں میں بڑی تفصیل کے ساتھ موجود ہے بلکہ مولانا مودودی نے تو تمام روایات کو جمع کر کے اس کا ایک پورا مربوط جو ہے سلسل کے ساتھ پورا ایک واقعہ مرتب کر کے اپنی کتاب میں تفہیم میں درج کر دیا ہے یہ واقعہ ہے حدیبیہ کے بعد کا حدیبیہ کے بعد جیسا کہ آپ کو معلوم ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم چونکہ مشرقین عرب کی طرف سے فارغ ہو گئے اور یکسو ہو کر اب آپ نے یہود خیبر میں جو آباد تھے اور جو لوگ یہاں سے گئے تھے مدینہ سے وہ بھی وہیں جا کر آباد ہو گئے تھے اور وہ اسلام کی مخالفت کا ایک بہت بڑا مرکز بن گیا تو صلح حدیبیہ کے بعد آپ نے ادھر کا رخ کیا یہ تو تاریخ ثابت ہے اور اس کے بعد خیبر فتح ہوا لیکن معلوم ہوتا ہے کہ یہود کو خیبر کے یہود کو پہلے سے اندازہ ہو گیا تھا کہ اب یہ رخ ہماری طرف ہوگا اب یکسو ہو گئے محمد صلی اللہ علیہ وسلم تو اپنی پوری طاقت کے ساتھ وہ ہمارے اوپر حملہ آور ہو سکتے ہیں تو انہوں نے گویا کہ پیش بندی کے طور پر یہ کوشش کی کہ ان کا ایک وفد آیا مدینے میں اور یہ لبید ابن آسم ایک شخص تھا بنی زریق کا جو انصار ہی کا ایک قبیلہ ہے بنی زریق ان میں ایک شخص لبید ابن آسم منافق تھا یا یہ کہ کم سے کم یہودیوں کا حلیف تھا انہوں نے آ کر یہود کے وفد نے ان سے کہا کہ ہم نے تو اپنا سا زور لگا لیا محمد کی مخالفت اور ان کا راستہ روکنے کے لیے صلی اللہ علیہ وسلم ہم ناکام ہو چکے اب تم کوئی آخری کوشش کرو تم بہت بڑے جادوگر ہو بڑے بہت ہی ماہر ساحر ہو تو تم کوئی کوشش کرو اور سحر کرو محمد پر صلی اللہ علیہ وسلم اور تین اشرفیاں پیش کی اشرفی اس زبانے میں ایک بڑی شہر کہ یہ ہدیہ بھی حاضر ہے اب تم کوئی زور لگاؤ اس نے پھر خدمات حاصل کی ایک یہودی لڑکے کی جو حضور کے ہاں اس وقت بطور خادم کام کرتا تھا اس نے کہیں سے حضور کی کنگھی کے دو تین دندانے جو ہیں وہ توڑے اور اس میں آپ کے موے مبارک بھی تھے جیسے کنگھی کے اندر آپ کو معلوم ہے بال جو ہیں وہ کہیں اڑ جایا کرتے ہیں آخر میں تو وہ لے کر اس کے پاس گیا اس پر اس نے جادو کیا اس کا میں بعد میں ارز کروں گا کہ یہ جادو کا یہ معاملہ جو ہے اس حوالے سے کہ یہ کیا ضرورت ہے کہ بال ہوں اور اس کے حوالے سے جادو کیا جائے اس کی بھی آج کے اعتبار سے بعض ادرات شاہ سمجھتے ہوں کہ یہ بالکل بے تکی باتیں ہیں لیکن اب جہاں تک سائنس پہنچ چکی ہے ان تمام باتوں کی توجیہ اب بالکل سمجھ میں آنے والی اس لیے کہ یہ کسی شخص کا اس کے جسم کا ایک حصہ بال بھی انسان کے جسم میں سے اگ رہے ہیں اس میں بھی جو سیلز ہیں ان میں جینز ہیں اور ہر شخص کے کچھ جینز ہیں جس کے حوالے سے اس کی شخصیت کا تشخص ہے اس کی انفرادیت ہے ان جینز کے حوالے سے ان کے واسطے سے اس شخص کے ساتھ ربط قائم کرنا جو بھی قوتیں ہیں یا وہ جنات کے ذریعے سے ارواح خبیصہ جنہیں ہم کہیں گے ان کے ذریعے سے یا کوئی اور شکلیں ہو سکتی ہیں ریڈیشن مختلف قسم کے آج تو سائنس جو ہے جہاں تک پہنچ چکی ہے وہ ریڈیشنس کی کتنی قسمیں ہیں اور کہاں کہاں سے وہ ریڈیئیشن پہنچتی ہیں اور کیسے کیسے اثر انداز ہوتی ہیں یہاں تک کہ بالکل ابتدائی دور جو ہے عہد اول جسے بگ بینگ کہا جاتا ہے آج کل اس وقت کی ریڈیشنس بھی آج تک آپ خلا کے اندر جو ہے وہ تلاش کرتے ہیں اور وہ مل جاتی ہیں اس پہلو سے ان چیزوں کے ذریعے سے لیکن یہ کہ شخص معین تک اس بات کو پہنچانے کے لیے غالباً اس کے وجود کا کوئی حصہ اور ظاہر بات ہے کہ ہر شخص کے بال اس کے وجود کا ایک جز ہے اسی میں سے وہ برامت ہوئے بارال اس پر وہ جادو کیا گیا اور وہ کوئی تانت یا کوئی شے تھی جس میں گرہیں لگائی گئیں گیارہ گرہیں اس میں تھی پتلا سا بنایا گیا اور پتلے میں پھر وہ سوئیاں چبوئی گئیں اور پھر ایک کوئے میں زروان یا زو اروان یا زی اروان اس کوئے کا نام تھا وہاں جا کر کسی پتھر کے نیچے اس کے تہہ میں پتھر کے نیچے وہ دبا دیا گیا اس کے اثرات حضور پر ظاہر یہ ہے وہ کہ واقعہ اور اس کے بعد اس میں فرق تفصیل سے کہ کتنا عرصہ ہوا کیا کیا اثرات ظاہر ہوئے ایک بات جو ہے تیقن کے ساتھ ثابت ہے کہ حضور کی کچھ کیفیت ایسی ہو گئی تھی جیسے جسم کچھ جکڑا سا گیا ہو بند سا گیا ہو ایک نشات کی کیفیت ہوتی ہے طبیعت کھلی ہوئی اور ایک جیسے کہ طبیعت کے اندر کچھ بندش سی ہے اور کچھ ایسی کیفیت کہ کوئی کام آپ نے نہیں کیا ہوتا تھا لیکن آپ نے سمجھ لیا کہ میں یہ کام کر چکا ہوں اس طرح کا کچھ نسیان کی کیفیت بھی آپ پر کچھ عرصے کے لیے تاری رہی اس حیثیت میں اس حالت میں آپ نے کسی سے تذکرہ تو نہیں کیا اور نہ ہی اس کا کوئی چرچہ ہوا لیکن آپ جیسے کوئی اندر ہی اندر سے گھلتے سے جا رہے تھے اس جادو کے زیر اثر اس کے بعد ایک رات ایسا ہوا اب یہ حضور نے خواب میں دیکھا یا جسے مابین النوم والیقظہ کہا جائے گا خواب اور بیداری کی درمیانی کیفیت نیند اور بیداری کے درمیان کا معاملہ اس میں آپ نے یہ دیکھا کہ دو انسان آئے دو فرشتے انسانی شکل میں ایک آپ کے سرانے بیٹھ گیا ایک کی بیٹھ گیا اور ان کا مکالمہ ہوا اس مکالمے کے ذریعے سے گویا کہ اللہ تعالیٰ نے حضور پر یہ ساری حقیقت بیان کر دی انہیں کیا ہوا ہے یہ بیمار ہیں بیماری کیا ہے ان پر جادو کیا گیا ہے جادو کس نے کیا ہے نبید عاصم نے کیا کس شے میں کیا ہے وہ ساری تفصیل کہاں ہے وہ وہاں دبا ہوا ہے یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو جب یہ چیز بتا دی گئی تو اگلے دن پھر آپ نے صبح حضرت عائشہ سے بھی بتایا کہ یہ یہ واقعہ اس طرح مجھے ہوا اور میری جو تکلیف تھی اس کا مجھے اللہ تعالیٰ کی طرف سے علاج بتا دیا گیا پھر آپ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اور عالمن حضرت طلحہ کو ان کو آپ نے بھیجا کچھ اور لوگ بھی ساتھ ہو گئے بنو ریت کے بھی کچھ لوگ ساتھ ہوئے اور جا کر اس کنویں میں سے پھر وہ چید نکال لی گئی حضور صلی اللہ علیہ وسلم بھی وہیں پر پہنچ گئے پھر یہی گیارہ آیات گیارہ گرہیں تھی جو اس میں لگی ہوئی تھی اور آپ نے ہر گرہ پر ایک ایک آیت پڑھ کر ایک گرہ کو کھولا ہے اور آپ کی طبیعت ایسے ہو گئی جیسے کہ وہ جو بندش تھی ہو گئی تھی جیسے کچھ جکڑ بند ہو اور اس کے بعد ایک دم جو ہے کھل جائے کیفیت جو ہے اس سے نجات مل جائے نشات کی طبیعت کیفیت پیدا ہو جائی ہو گیا یہ واقعہ ہے کہ جو حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ سے حضرت زید نے ارتم سے رضی اللہ تعالی عنہ حضرت عبداللہ ابن عباس سے رضی اللہ تعالی عنہما اجمال کے ساتھ اختصار کے ساتھ تو صحیح بخاری صحیح مسلم اور مسند احمد اور تمام کتابیں جو ہیں ان کے اندر یہ واقعہ موجود ہیں البتہ یہ کہ صحیح ہین میں جو روایت ہے وہ بہت اجمالی ہے جبکہ یہ تفاصیل جو ہیں زیادہ اور جنہیں زیادہ ان تفاصیل کی سے شوق ہو اور کوئی دلچسپی ہو تو وہ مولانا مودودی صاحب کی تفہیم میں دیکھ لیں اس میں یہ کہ زیادہ تفاصیل ہے لیکن یہ تفاصیل صحیح ہے کہ روایت میں نہیں اس میں اصول لائک اینڈ سبسکرائب فار مور ویڈیوز